بسم الله الرحمن الرحیم. بن رومانی فوڈز کی خاص سعودی عرب سے درآمد شدہ شفا اجوا پیسٹ، جو ہر بیماری کا علاج بھی ہے اور ہر بیماری سے بچاؤ کا ذریعہ بھی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق اجوا کھجور گٹھلی سمیت کوٹ کر کھانے سے دل کے مرض میں افاقہ ہوتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طب نبی کی کتابیں ہیں اس میں یہی لکھا ہوا ہے، اجوا بجز موت کے، اسی طرح کلونجی بجز موت کے، شہد جسے شفاء للناس کہا ہے اس کو استعمال کرنے کا حکم دیا ہے، جس کے لیے نبی محترم رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیں تو اس میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان احادیث کو پیش نظر رکھ کر شہد کا استعمال کرنا، کلونجی کا استعمال کرنا، عجوا کا استعمال کرنا یہ مفید صحت ہے، اور سنت و حضور کی تعلیم کی برکت سے یقیناً شفا بھی ملے گی. صرف 2500 روپے میں ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ تین شفا اجوا پیسٹ حاصل کریں. یہ آفر محدود مدت کے لیے ہے. ایک شفا اجوا پیسٹ کے ساتھ دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. اس آفر سے فوراً فائدہ اٹھائیں اور منگوائیں شفا اجوا پیسٹ اور حاصل کریں دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. جلدی کریں، کہیں دیر نہ ہو جائے. صرف اور صرف 2500 روپے میں ایک، دو، تین شفا اجوا پیسٹ، یعنی ایک کے ساتھ دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. شفا اجوا پیسٹ ہر مرض میں استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اجوا کھجور کھاؤ اس میں شفا ہے، شہد کھاؤ اس میں شفا ہے، اور کلونجی کھاؤ کیونکہ اس میں موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے. یعنی معلوم یہ ہوا کہ کسی ایک بیماری میں نہیں بلکہ ہر بیماری کا علاج اس میں موجود ہے. شفا اجوا پیسٹ میں ان نعمت خداوندی کا استعمال کیا گیا ہے جو انسان کے لیے شفا کا باعث ہے. جن چیزوں میں شفا من جانب اللہ ہو اور ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ہو تو اس کے استعمال میں ہمیں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہونی چاہیے. صرف 2500 روپے میں ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ تین شفا اجوا پیسٹ حاصل کریں. یہ آفر محدود مدت کے لیے ہے. ایک شفا اجوا پیسٹ کے ساتھ دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. اس آفر سے فوراً فائدہ اٹھائیں اور منگوائیں شفا اجوا پیسٹ اور حاصل کریں دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. جلدی کریں، کہیں دیر نہ ہو جائے. صرف اور صرف 2500 روپے میں ایک، دو، تین شفا اجوا پیسٹ، یعنی ایک کے ساتھ دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. شفا اجوا پیسٹ جس میں اجوا کھجور، اجوا کھجور کی گٹھلی، سافران، کلونجی اور شہد جیسی انمول سوغات شامل ہیں. شفا اجوا پیسٹ دل کی بیماریوں کا بہترین نسخہ ہے. اضافی چربی کو زائل کر کے موٹاپا ختم کرتی ہے، بینائی کو بہتر بناتی ہے، خون کی روانی کو بہتر کرتی ہے، کولیسٹرول کو کنٹرول کرتی ہے، بچوں کی گروتھ میں لاجواب ہے. شوگر میں مبتلا افراد کے لیے بھی شفا اجوا پیسٹ تیار کی گئی ہے. اگر آپ کے گھر کا کوئی بھی فرد اللہ نہ کرے کسی بھی بیماری میں مبتلا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شفا اجوا پیسٹ کا استعمال شروع کریں. میرا یقین ہے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا کرے. جگر کے لیے نہایت مفید ہے. قبض کی شکایت کو رفع کر کے نظام ہاضمہ کو بہتر بناتی ہے. چوڑوں پٹھوں کے درد کا بہترین علاج ہے. بے شمار طبی فوائد سے بھرپور شفا اجوا پیسٹ جس کی قیمت ہے صرف اور صرف 2500 روپے. ابھی اسکرین پر دیے گئے نمبرز پر کال کریں اور ایک شفا اجوا پیسٹ کے ساتھ دو پیک بالکل فری حاصل کریں. یعنی ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ پورے تین پیکٹ شفا اجوا پیسٹ کے حاصل کریں. یہ آفر محدود مدت کے لیے ہے. یاد رکھیے، اصلی شفا اجوا پیسٹ کے باکس پر مکمل ایڈریس اور کیپ پر امبوز شفا اجوا پیسٹ کا نام ضرور چیک کریں، اور جعلی اجوا پیسٹ اور نقالوں سے ہوشیار رہیں. اور شفا اجوا پیسٹ کے مکمل دستاویز آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. تو جلدی کریں اور منگوائیں شفا اجوا پیسٹ 2500 روپے میں. ایک شفا اجوا پیسٹ کے ساتھ دو شفا اجوا پیسٹ بالکل فری. یعنی ابھی آرڈر بک کرانے پر ایک نہیں، دو نہیں، بلکہ پورے تین شفا اجوا پیسٹ گھر بیٹھے حاصل کریں. اپنا آرڈر بک کرانے کے لیے نمبرز نوٹ کر لیں.